तमाम देखने व सुनने वाले हमारे प्यारे प्यारे दोस्तों को अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मैं मोहम्मद रिजवान रजा कौदरी और आप सभी का आपके अपने इस प्यारे से YouTube चैनल में खुश आमदीद। मेरे प्यारे दोस्तों, मेरे भाइयों, मेरी माओ बहनों, आज की इस वीडियो में हम आप सभी के लिए एक बड़ा ही खास और पावरफुल वजीफा लेकर हाजिर हुए हैं। जी हाँ मेरे प्यारे दोस्तों, मेरी माओ बहनों, इस वजीफे की बरकत से आपकी हर हाजत पूरी हो जाएगी, आपकी हर परेशानी दूर हो जाएगी, आपके रोजी में, रिस्क में, इल्म में, अमल में, सेहत में, हर चीज में इंशाअल्लाह बरकत ही बरकत होगी। आपकी हर दिली मुराद पूरी होगी और आप खूब दौलतमंद बन जाएंगे। मालो दौलत और पैसा आपकी तरफ चारों तरफ से आएगा। जी हाँ, अगर अर्जेंट पैसों की जरूरत पड़ जाए तो किसी के पास जाने की जरूरत नहीं, किसी से मांगने की जरूरत नहीं। 1,00,000, 2,00,000, 50 लाख, जितनी भी आपको जरूरत है, बस आंखें बंद करके आपको ये इसमें पाक, आपको अल्लाह ताला का ये एक नाम पढ़ना शुरू कर देना है। फौरन आपके लिए पैसों का इंतजाम हो जाएगा। जी हाँ दोस्तों, ये ऐसा खास वजीफा है कि आप जिंदगी भर ढूंढते रह जाओ, ऐसा पावरफुल वजीफा नहीं मिलेगा। इसलिए आज की इस वीडियो में इस वजीफे को जरूर जान लें और इस वजीफे को जरूर करें। ये एक ऐसा वजीफा है, एक ऐसी तस्बीह का अमल है, अगर आप इस नियत से करें कि मेरा अल्लाह मुझे दौलत अता कर दे, मेरी सारी गरीबी और परेशानियों को खत्म करके मुझे अमीर बना दे, मुझे खुशहाल बना दे, हमारे घर में बहुत ज्यादा पैसा आ जाए, दौलत आ जाए, रिस्क ही रिस्क आ जाए। ये वजीफा पढ़कर मांग कर देख लें, इंशाअल्लाह फौरी तौर पर इंतजाम हो जाएगा। बस जिस जिस बंदे को जरूरत है वो इस अमल को, इस वजीफे को यकीन के साथ जरूर करे। अच्छा, इसमें दिन की भी कैद नहीं है कि आप जुमेरात को ही करेंगे या जुमे को करेंगे या शनिचर को करेंगे। पूरे हफ्ते में किसी भी दिन आप इस वजीफे को कर सकती हैं। पूरे महीने में किसी भी दिन, जिस भी दिन आप इस वजीफे को करना चाहें उस दिन आप कर सकती हैं। बस आप ये वजीफा पढ़ने के लिए बैठ जाएं। सिर्फ अल्लाह का ये नाम अपने हाथ की उंगलियों पर, जी हाँ, सीधा हाथ, दाहिना हाथ, राइट हैंड, हाथ की उंगलियों पर अल्लाह ताला के इस एक नाम को आपको इस तरह पढ़ना शुरू कर देना है। आजमूदा वजीफा, आजमाया हुआ वजीफा आपको बता रहा हूँ, बस इस वजीफे को समझ ले, कोई नहीं बताएगा। जिसको समझ आ गई वो लाखों करोड़ों का मालिक हो जाएगा फौरी तौर पर। आपको नियत क्या करनी है? सबसे पहले आपको नियत करनी है, जैसा कि मैंने अर्ज किया, आपको दिल में अल्लाह से दुआ करनी है, जुबान से दुआ करनी है कि मेरे अल्लाह मुझे इतने पैसों की जरूरत है, मेरे अल्लाह मेरी ये हाजत है। देखिए, आज हर शख्स जरूरतमंद है, जिस जिस को जरूरत है वो मांगता जाए, इंशाअल्लाह अल्लाह ताला अता फरमाएगा, अल्लाह ताला इंशाअल्लाह जरूर देगा। उसकी जात बहुत करीम है, जब उसके बंदे उससे मांगते हैं तो अल्लाह ताला उनकी झोलियां भर देता है, उन्हें खाली हाथ नहीं लौटाता। जो भी रब की बारगाह में हाथ उठाकर मांगता है उसे जरूर मिलता है और उसकी हाजत जरूर पूरी होती है, उसकी मुरादें जरूर पूरी होती हैं। तो मेरे प्यारे दोस्तों, मेरे भाइयों, मेरी माओ बहनों, ये ऐसा खास वजीफा है, इसकी बरकत से आपकी हाजत जरूर पूरी होगी, आपकी मुराद जरूर पूरी हो जाएगी इंशाअल्लाह ताला। हजारों अल्लाह के बंदे इस वीडियो को इंशाअल्लाह देखेंगे। खुदा बेहतर जानता है कि कितने लोग इस अमल को करेंगे। मेरे प्यारे दोस्तों, मेरी माओ बहनों, जल्दी करें, क्योंकि ये अमल आज के बाद आपको शायद कोई नहीं बताएगा। यानी कहने का मकसद ये है कि इस वीडियो को पूरा देख लें, ऐसा नहीं कि वीडियो आप छोड़ दें। अगर आप इस वीडियो को छोड़ देंगे तो फिर पता नहीं इतना प्यारा वजीफा आपको जानने को मिलेगा या नहीं। इस वीडियो में ये खास वजीफा आपको जानने को मिल रहा है, तो इस वीडियो को पूरा जरूर देख लें, वजीफे को जरूर जान लें, समझ लें और इस वजीफे को करके फायदा हासिल करें।
इतना पावरफुल वजीफा कि इधर आप ये वजीफा करेंगे उधर आपकी हाजत पूरी हो जाएगी इंशाअल्लाह। अगर आप लाखों करोड़ों के भी मालिक बनना चाहते हो तो ये वजीफा करो, इंशाअल्लाह आपके पास लाखों करोड़ों आ जाएंगे। जो भी मकसद हो, आप जो भी चाहती हो, उस नीयत से आप ये वजीफा करना। आपके पास जो कुछ भी मालो दौलत है उसमें बरकत होगी, उसमें इजाफा होगा, वो बढ़ेगा। हर तरह की आपकी गुर्बत, गरीबी, तंग दस्ती, कर्ज, मुफलिसी, परेशानी फौरन खत्म हो जाएगी। आप खुद अपनी आंखों से देख लेना। आप इस वीडियो को पूरा जरूर देखें, इस वजीफे को जरूर पढ़ें, चाहे तो रोजाना इस वजीफे को पढ़ना शुरू कर दें। आज पढ़ें आज भी मांगें, कल पढ़ें कल भी मांगें, परसों पढ़ें परसों भी मांगें, मांगना शुरू कर दें। महीनों और सालों की बात नहीं, कुछ दिनों के अंदर आप अमीर तरीन और दौलतमंद बन जाएंगे। सारे रिश्तेदारों के हिसाब से आपके पास सबसे ज्यादा दौलत होगी। इस अमल को फकीर भी करेगा तो बादशाह बन जाएगा। इसलिए जो रिज्क और दौलत का मुतलाशी है, जो मालो दौलत हासिल करना चाहता है, जो कर्जे से छुटकारा पाना चाहता है, जो दौलतमंद बनना चाहता है, कहीं और ना भागे, किसी भी इंसान के पीछे न जाए, किसी के पास जाने की जरूरत नहीं, किसी दुनियादार से मांगने की जरूरत नहीं। आओ आज वो अमल बता रहा हूँ। ये अमल समझ ले मिट्टी को सोना बना देने वाला अमल है। आपकी जिंदगी, आपकी नस्लों को आबाद करने वाला अमल बता रहा हूँ। मेरे प्यारे दोस्तों, मेरी माँ बहनों, पूरी जिंदगी आपके घर से मालो दौलत खत्म नहीं होगी। ये मुबारक और पावरफुल और जैसा कि मैंने बताया बहुत ताकतवर अमल है। दौलत की जितनी भी कमी आपके घर में है, इस अमल को करने के बाद कोई कमी आपके घर में नहीं रहेगी। इन अस्माए मुबारका को आपको इस तरतीब के साथ पढ़ना है। बस तवज्जो, इस बात की जरूरत है कि आपको पूरे यकीन के साथ और पूरे तवज्जो, पूरे ध्यान के साथ पढ़ना है। इतनी जल्दी पैसों का इंतजाम हो जाता है कि हाथों में दौलत आ जाती है। इतना रिज्क बरसेगा, दौलत हमेशा के लिए आपके आगे पीछे रहेगी। आपको अब दौलत के पीछे भागने की जरूरत नहीं है। दौलत खुद तुम्हारा पीछा करके तुम्हें तलाश करेगी। अब आप लोग दौलत को तलाश न करें, अब दौलत तुम्हें तलाश करके तुम्हारे पास आएगी। ये अमल नहीं किया तो आप बहुत पछताएंगे। हो सकता है आपके पास कुछ न हो सिवाय पछतावे के। अगर आप अपनी जिंदगी बदलना चाहते हो, अपने हालात बदलना चाहते हो, तो फौरन रुजू कर लो। किधर? अल्लाह की बारगाह में। अल्लाह की तरफ रुजू कर लो। फतह मिलेगी, कामयाबी मिलेगी, जीत मिलेगी, मुकद्दर संवरेगा, तकदीर बदलेगी और तकदीर ऐसे बदलेगी कि आप हैरान होगे। देखिए, इस अमल के मैं आपको चंद एक फायदे बताऊंगा। अब अमल शुरू हो रहा है। आप अपनी पूरी तवज्जो, अपना पूरा ध्यान मेरी तरफ रखें, वीडियो में रखें। आप वीडियो को ना कहीं छोड़कर जाएं और ना वीडियो को एक भी सेकंड का स्किप करें, बल्कि ध्यान से पूरी वीडियो को देखें, मेरी बातों को ध्यान से सुनें और समझें, और बताए गए तरीके से ही आप इस वजीफे को करें, तभी जाकर के आपको फायदा होगा। सबसे पहले आपको कौन सी तस्बीह 11 बार पढ़नी है? आपको हर तस्बीह 11 बार पढ़नी है। बस इस बात को जहन में रखना है, ये 11 का आदद 11वीं वाला सुना होगा आपने, हुजूर गौसे आजम रदी अल्लाह अन्हु। ये 11 का अदद बड़ा महबूब है, बड़ा खास है 11 का नंबर। अगर मैं ये सब डिटेल में बताऊं तो वीडियो बहुत लंबी हो जाए। सिर्फ आप ये समझ लें कि अल्लाह के वलियों का, अल्लाह के प्यारे बंदों के साथ इसका खास रिश्ता है, खास ताल्लुक है। हजारों अल्लाह के बंदे इस वीडियो को देखेंगे और इस वजीफे को करके फायदा हासिल करेंगे, तो आप महरूम क्यों रहेंगे? आप क्यों नहीं इस वजीफे को करके फायदा हासिल करेंगे? मेरे प्यारे दोस्तों, अब हम वजीफा आपको बताने लगे हैं। उससे पहले आप सबसे एक छोटी सी गुजारिश है कि अगर आप हजरात हमारे चैनल पर नए आए हैं
اور اگر ابھی تک آپ نے ہماری اس پیاری سے YouTube چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو آپ کو بتا دیں کہ اس چینل پر آپ کی ضرورت کی بہت ہی پیاری پیاری ویڈیوز آیا کرتی ہیں۔ تو اتنی بڑی دنیا میں آپ ہمیں کہاں ڈھونڈیں گے؟ تو اس کا حل یہ ہے کہ آپ ہمارے چینل سے جڑ جائیں۔ اس کے لیے آپ ہمارے چینل کو سبسکرائب ضرور کر لیں، ساتھ ہی ساتھ بغل میں ایک بیل آئیکن ہوگا، یعنی 1 گھنٹے کا نشان ہوگا، اسے بھی دبا کر کے آل پہ پریس کر لیں۔ اس سے ہوگا یہ کہ آنے والی آپ کی تمام ضرورت کی ویڈیوز کی نوٹیفیکیشنز آپ تک سب سے پہلے پہنچ آتی رہیں گی اور آپ ان ویڈیوز کو سب سے پہلے دیکھ پائیں گے، دیکھ سکیں گے۔ تو ویڈیو کو دل سے لائک ضرور کر دیجئے، اور ویڈیو کو اگر ابھی تک آپ نے شیئر نہیں کیا تو اس ویڈیو کو شیئر بھی ضرور کر دیجئے گا، کیونکہ اچھی بات کو پھیلانا ثواب کا کام ہے۔ تو اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ پھیلائیں، اور میرے پیارے دوستوں، میری ماں بہنوں، آپ کی ایک شیئر سے کسی ضرورت مند تک یہ ویڈیو پہنچ سکتی ہے، اس لیے آپ لوگ اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کریں، کم از کم اپنے کچھ قریبی لوگوں تک اس ویڈیو کو ضرور پہنچائیں۔ آئیے ہم لوگ ویڈیو میں آگے بڑھتے ہیں، وظیفے کی طرف چلتے ہیں۔ تو آئیے جانتے ہیں آپ کو کیا پڑھنا ہے۔ تو سب سے پہلے آپ کو 11 مرتبہ 11 بار بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھنا ہے۔ اپنے ہاتھ کی داہنے ہاتھ کی انگلیوں پر آپ آسانی سے پڑھ سکتی ہیں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، یہ ہو گیا 1 بار۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، یہ ہو گیا 2 بار۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، یہ ہو گیا 3 بار۔ اس طرح سے آپ کو بسم اللہ الرحمن الرحیم پورے 11 مرتبہ یعنی کہ 11 ٹائمز پڑھنا ہے۔ 1 بار آپ کو اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم پڑھنا ہے، اور پھر 11 بار بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھنا ہے۔ بسم اللہ شریف کے اندر یعنی بسم اللہ الرحمن الرحیم کے اندر اللہ تعالیٰ کے 3 اسم مبارک ہیں، اللہ کے 3 اسماء مبارک ہیں، 3 نام ہیں اللہ تعالیٰ کے۔ جی ہاں، بسم اللہ الرحمن الرحیم کے اندر یعنی اللہ، رحمان اور رحیم۔ دیکھیے ایک بات ذہن میں رکھیے گا کہ اللہ جس کو رزق دینا چاہے اسے کوئی روک نہیں سکتا، اور جس سے رب رزق کو روک لے اس کو کوئی دے نہیں سکتا۔ اس عمل کو اس طریقے سے پڑھیں جیسا کہ ہم بتا رہی ہیں، پھر دیکھیں اس کے کمالات، دیکھیں اس کو پڑھ کر کرشمہ اپنی آنکھوں سے، دیکھیں اس کے فائدے۔ جب یقین یہ ہو جائے کہ میرا رب انشاءاللہ مجھے عطا کرے گا، تو پھر دنیا کی ساری طاقتیں مل کر بھی آپ کا رزق نہیں روک سکتی۔ اگر رب نے روک دیا تو دنیا کی کوئی طاقت تمہیں رزق اور مال و دولت دے سکتی نہیں ہے۔ اس لیے میرے پیارے دوستوں، میری ماں بہنوں، میں عرض کر رہا ہوں، آپ کو اپنے رب کی بارگاہ میں دعا کرنا ہے، اپنے رب پر یقین رکھنا ہے، اللہ کی ذات پر یقین رکھتے ہوئے دعا کرنا ہے، اللہ کی ذات پر یقین رکھتے ہوئے وظیفہ کرنا ہے۔ جیسا کہ میں نے شروع میں آپ کو نیت بتائی، جیسے میں نے طریقہ بتایا، وہی الفاظ یاد کر لیں۔ کچھ الفاظ ہیں، 2-4 الفاظ ہیں، انہی کے ساتھ اپنے رب کی بارگاہ میں التجا کر دینی ہے۔ اس کے بعد آپ کو نیت کرتے ہوئے، مولا مجھے اتنے پیسوں کی ضرورت ہے، یا اللہ مجھے اتنی دولت کی ضرورت ہے، یا اللہ میری یہ حاجت ہے، یا اللہ میری فلاں مرادیں ہیں، یا اللہ فلاں میرا مقصد ہے، یا اللہ اتنی میری حاجتیں ہیں۔ میرے اللہ مجھے ایک گھر چاہیے، مجھے بنگلہ چاہیے، مجھے دولت چاہیے، مجھے اولاد چاہیے، مجھے شادی کے لیے اچھا رشتہ چاہیے، مجھے قرض سے چھٹکارا چاہیے، مجھے بیماری سے چھٹکارا چاہیے، مجھے پریشانیوں سے چھٹکارا چاہیے، مجھے عزت چاہیے، مجھے شہرت چاہیے۔ جتنی حاجتیں ہوں، جتنی خواہشیں ہوں، جتنی پریشانیاں ہوں، جتنی آپ کے دلوں کی تمنائیں ہوں، جتنی آپ خواہشیں رکھتے ہیں، جتنی آپ حاجتیں رکھتے ہیں، جتنی مانگنا چاہتے ہیں، یاد رکھیں اللہ کے خزانے میں کوئی کمی نہیں ہے۔ وہ اگر تمہیں اس کائنات کی، اس دنیا کی بادشاہت بھی عطا فرما دے
تو بھی اس کے خزانے میں کوئی کمی نہیں ہوگی۔ اس کے خزانے بہت وسیع ہیں، اس کے خزانے بھرے ہوئے ہیں، اس کے بارگاہ میں کوئی کمی نہیں۔ اگر آپ آج یہ عمل کر لیں گے تو انشاءاللہ کبھی پچھتاوا نہیں ہوگا۔ آپ یہ نہیں کہیں گے کہ مجھے کسی عمل سے فائدہ نہیں ہوا۔ انشاءاللہ اللہ کے فضل و کرم سے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم 11 بار پڑھنے کے بعد آپ کو 11 بار درود پاک پڑھنا ہے۔ آپ کوئی سی بھی درود پاک پڑھ سکتی ہیں، چاہے جو بھی درود پاک آپ کو یاد ہو یا جو آپ کا دل چاہے وہ درود پاک آپ پڑھ لیجئے۔ بہتر ہوگا درود ابراہیمی پڑھیں، جو ہم لوگ نماز میں پڑھتے ہیں۔ درود ابراہیمی ہر کسی کو یاد ہوتی ہے۔ ہم آپ کو ایک بار درود ابراہیمی پڑھ کر بھی سنا دیتے ہیں۔ آئیے آپ ہمارے ساتھ مل کر ایک بار درود پاک پڑھ لیجئے۔ آپ کوئی بھی درود شریف پڑھ سکتے ہیں، تو آئیے ایک بار درود پاک پڑھ لیجئے۔ اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید۔ اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید۔ میرے پیارے دوستوں، میری ماؤں بہنوں، آپ کو کیا کرنا ہے؟ آپ کو یہ درود پاک 11 بار پڑھنا ہے، یا آپ کوئی بھی درود پاک پڑھ سکتے ہیں۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، جی ہاں صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، صرف اتنا بھی 11 بار پڑھ سکتے ہیں، یا صلی اللہ علی محمد، جی ہاں صلی اللہ علی محمد، اتنا بھی آپ 11 بار یعنی کہ 11 ٹائمز پڑھ سکتے ہیں۔ اتنا پڑھنے کے بعد آپ کو کیا کرنا ہے؟ آپ کو سورہ کوثر 11 بار پڑھنا ہے۔ جی ہاں سورہ کوثر ہم آپ کو ایک بار پڑھ کر بھی سنا دیتے ہیں۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ انا اعطیناک الکوثر فصل لربک وانحر ان شانئک هو الابتر۔ میرے پیارے دوستوں، میری ماں بہنوں، یہ سورہ کوثر ہے، ہر کسی کو یاد ہوتی ہے، آپ دیکھ کر بھی پڑھ سکتے ہیں۔ آپ کو کرنا یہ ہے کہ شروع میں ایک بار اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم پڑھ لیں، ایک بار بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھ لیں، اور لگاتار 11 بار سورہ کوثر پڑھ لیں۔ جی ہاں ہر بار بسم اللہ الرحمن الرحیم نہیں پڑھنا ہے، صرف شروع میں ایک بار پڑھ لیں، ایک بار اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم اور ایک بار بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھ لیں، اور 11 بار اس طرح سے سورہ کوثر پڑھ لیں۔ اس کے بعد آپ کو کیا کرنا ہے؟ آپ کو 11 بار اللہ تعالیٰ کا اسم جلالت اللہ پڑھنا ہے، یہ اللہ تعالیٰ کا ذاتی نام ہے۔ آپ کو 11 بار پڑھنا ہے یا اللہ، جی ہاں یا اللہ، یہ ہو گیا ایک بار، یا اللہ یہ ہو گیا 2 بار، یا اللہ یہ ہو گیا 3 بار، یا اللہ یہ ہو گیا 4 بار، یا اللہ یہ ہو گیا 5 بار، یا اللہ یہ ہو گیا 6 بار۔ اس طرح سے آپ کو پورے 11 بار پڑھنا ہے۔ 11 بار یا اللہ پڑھنے کے بعد آپ کو 11 بار یا رحیم پڑھنا ہے۔ یا رحیم یہ ہو گیا 1 بار، یا رحیم یہ ہو گیا 2 بار، یا رحیم یہ ہو گیا 3 بار، یا رحیم یہ ہو گیا 4 بار، یا رحیم یہ ہو گیا 5 بار، یا رحیم یہ ہو گیا 6 بار، یا رحیم یہ ہو گیا 7 بار، یا رحیم یہ ہو گیا 8 بار، یا رحیم یہ ہو گیا 9 بار، یا رحیم یہ ہو گیا 10 بار، یا رحیم یہ ہو گیا 11 بار۔ 11 بار یا رحیم پڑھنے کے بعد آپ کو آخر میں اللہ تعالیٰ کے یہ نام پڑھنا ہے۔ آپ کو پڑھنا ہے
یا رزاقو، یا رزاقو، یا رزاقو آپ کو 11 بار پڑھنا ہے۔ اچھا اللہ تعالیٰ کے ایک اور نام آپ کو پڑھنا ہے یا رحمانو، یا رحمانو آپ کو 11 بار پڑھنا ہے، پھر آپ کو یا رحیمو 11 بار پڑھنا ہے، پھر آخر میں 11 بار یا رزاقو پڑھنا ہے۔ امید ہے آپ کو سمجھ میں آ گیا ہوگا۔ ہم آپ کو ایک بار پھر سے بتا دیتے ہیں کہ آپ کو کیا کیا پڑھنا ہے۔ سب سے پہلے ایک بار اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم اور 11 بار بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھ لینا ہے، پھر 11 بار درود پاک پڑھ لینا ہے، پھر 11 بار سورہ کوثر پڑھ لینا ہے، پھر 11 بار یا اللہ پڑھیں گے، یا اللہ یا اللہ یا اللہ یا اللہ اس طرح سے پڑھیں گے۔ پھر آپ کو 11 بار یا رحمانو یا رحمانو یا رحمانو یا رحمان اس طرح سے پڑھنا ہے۔ جہاں رکیں گے وہاں یا رحمان پڑھیں گے، اور لگاتار پڑھیں گے تو یا رحمانو یا رحمانو اس طرح سے پڑھیں گے۔ پھر آپ کو یا رحیمو 11 بار پڑھنا ہے، یا رحیمو یا رحیمو یا رحیمو اس طرح سے پڑھیں گے، یا رحیمو یا رحیمو یا رحیم۔ جہاں ٹھہریں گے وہاں یا رحیم پڑھیں گے، اور جہاں لگاتار ملا کر پڑھیں گے وہاں یا رحیمو یا رحیمو یا رحیمو اس طرح سے پڑھتے جائیں گے، اور آخر میں یا رزاقو یا رزاقو یا رزاقو یا رزاق 11 بار پڑھیں گے۔ جہاں ٹھہریں گے وہاں یا رزاق پڑھیں گے، اور جہاں ملا کر پڑھیں گے لگاتار وہاں یا رزاقو یا رزاقو یا رزاقو ایسے پڑھیں گے۔ اس کے بعد آپ کو آخر میں بھی 11 بار وہی والی درود پاک پڑھ لینی ہے جو آپ نے شروع میں پڑھی تھی۔ اتنا پڑھنے کے بعد آپ کو اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں دعا کرنا ہے، اپنی حاجتوں کے لیے، اپنی مرادوں کے لیے، اپنی تمناؤں کے لیے، اپنی ضرورتوں کے لیے۔ اللہ کی بارگاہ میں ہاتھ اٹھائیں، یقین کے ساتھ دعا کریں، شروع میں اور آخر میں درود پاک ضرور پڑھیں، انشاءاللہ آپ کی ہر دعا قبول ہوگی اور آپ کا ہر مقصد پورا ہو جائے گا۔ آپ یہ وظیفہ ایک دن کر لیں یا جتنے دن آپ چاہیں کریں، آپ یہ وظیفہ کسی بھی وقت میں کسی بھی ٹائم میں کر سکتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے اللہ تعالیٰ ہم سب کی حاجتوں کو پورا فرمائے، ہم سب کی مرادوں کو پورا فرمائے، ہم سب کی پریشانیوں کو اپنے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے صدقے میں دور فرمائے۔ آمین ثم آمین۔ کامنٹ میں دل سے آمین ضرور ٹائپ کیجئے۔ ثواب کی نیت سے اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کیجئے۔ میں محمد رضوان رضا قادری انشاءاللہ تعالی ایسی ہی کسی پیاری ویڈیو میں پھر ملوں گا۔ دعاؤں کی گزارش۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ اللہ حافظ۔